لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد من سب نبی فقتلو نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ و علی ال و اصحاب یا خاتم النبیین میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا اللہ شاہ بھی کہے گا سلاۃ و سلام آج بیس رمضان المبارک فتح مکہ کا عظیم دن جس میں سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان فرمایا اور آج ہی کا دن تھا کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اور دین نے جو عزتیں جو مرتبے جو بلندیاں عطا فرمائی وہ اپنی مثال آپ ہے کہ فتح مکے والے دن بڑے بڑے قریش بڑے بڑے جیت صحابہ کرام علیہ مردوان نیچے کھڑے تھے اور سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ حکم فرمایا کہ اے بلال آج آج مکہ فتح ہوا ہے آج اللہ شریف کی چھت پر چڑھ کر آزان تو دے گا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچی غلامی میں ایک حبشہ کا غلام حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جب کافر کے پاس تھا اور اس وقت جو ان پر ظلم و ستم کیے جاتے تھے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ پر اور آپ کو تپتی ہوئی ریت پر بھی لٹایا جاتا تھا اور آپ کے ساتھ طرح طرح کے ظلم کیے جاتے تھے لیکن جب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غلامی میں سید الرصدی کے اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے منہ بولی قیمت دے کر خرید لیا تو بات وہی ہے کہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا آقا آپ نے خرید کر مجھے انمول کر دیا تو بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور کے دین نے یہ عزتیں اور یہ بلندی عطا فرما دی یہ مقام عطا فرما دی اور پھر ایسا موقع ہو کہ جب ایک کتی جس نے اپنے بچے دیے ہوئے تھے اور وہ حضور علیہ صلاح السلام کی بارگاہ میں عرض کرے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کا لشکر تشریف لا رہا ہے تو میں نے بچے دیے ہوئے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ میرے بچے آپ کے لشکر کے پاؤں نہ آ جائیں مر نہ جائیں تو آپ کوئی نظر کرم فرمائیے تو سرکار صلی اللہ تعالی وسلم نے ایک صحابی رضی اللہ تعالی کی ڈیوٹی لگا دی کہ آپ نے یہاں پر اس کتی اور کتی کے بچوں پر پہرا دینا ہے کہ ان کے بچے کہیں ایسا نہ ہو یہ کسی کے پاؤں کے نیچے آ کے مر نہ جائیں تو ان کتی اور کتی کے بچوں کو بھی اس دن امان عطا فرما دی گئی حتیٰ کہ حضور علیہ السلام نے یہاں تک فرما دیا جو ابو سفیان کے گھر میں بھی پناہ لے گا اس کو بھی امان ہوگی اس وقت تک حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول نہیں کیا تھا اس کے باوجود بھی حضور علیہ السلام نے اتنی عام معافی عطا فرما دی اس کے باوجود بھی سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا ابن خطل کہاں ہے ابن خطل وہ تھا جو پہلے مسلمان ہوا کرتا تھا پھر مرتد ہو گیا پھر اس نے پیسوں پر کچھ عورتیں رکھی ہوئی تھی جو حضور علیہ السلام کی شان میں نازیبا اور گستاخانہ اشار کہا کرتی تھی تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ابن قتل کے بارے میں پوچھا کہ وہ کہاں ہے تو صحابہ کرام علی مردوان نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہ تو کعبے کے خلاف سے لپٹا ہوا ہے حضور نے ڈیوٹی لگائی تھی کہ جا کر اس کو قتل کر کے آؤ تو صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ ہم تو قتل کرنے گئے ہیں لیکن وہ تو کعبے کے خلاف کے ساتھ لپٹا ہوا ہے تو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے گستاخ کو کابت اللہ شریف کے غلاف میں اور کابت اللہ شریف میں بھی امان نہیں ہے جاؤ اور اس کا سر قلم کر کے میرے سامنے پیش کرو ابن خدل کا سر قلم کر دیا گیا اور حضور علیہ السلام کے سامنے پیش کر دیا گیا تو اس سارے واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گستاخ کو کسی صورت بھی معافی نہیں ہے اور حضور علیہ السلام نے جب اتنا بڑا امن والا دن سب سے بڑا امن والا دن فتح مکہ کا دن جس میں حضور علیہ والسلام نے تمام کو عام معافی عطا فرما دی اس وقت بھی حضور کے گستاخ کو معافی نہیں تھی اور حضور کے گستاخ کو قتل کر کے واصل جہنم کر دیا گیا اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک ہمیں مرتے دم تک ناموس رسالت ختم نبوت کا دار بنائے اور حضور علیہ السلام سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین بجائن نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تاجدار ختم نبوت زندہ بات زندہ باد آباد